ओपी टीवी के साथ मैं हूं कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। सोल्जर बाजार में कायम लाउड स्पीकर एक्ट के मुकदमे में फारूक सत्तार, मेयर कराची और दीगर पर फर्द जुर्म आयद की जा चुकी है। फवाद चौधरी का कहना था कि जरदारी और भुट्टो की पीपुल्स पार्टी में जमीन आसमान का फर्क है। सईद गनी का कहना था कि हम कंटेनर्स की सियासत नहीं करते, तहरीक इंसाफ ने मांगे तांगे की हुकूमत बनाई है। वजीर आजम इमरान खान का कहना था कि सीपैक से खत्ते की मईशत पर मुस्बत असरात मुरतब होंगे। पानी का बहरान, अपनी जरूरत को पूरा करने के लिए मेयर हैदराबाद ने हल निकाल लिया। फायर ब्रिगेड की गाड़ियां मेयर साहब के घर पानी पहुंचाने लगी। कौमी असेंबली में ओपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ को डॉक्टर्स ने मुकम्मल तौर पर सेहतमंद करार दे दिया। विफाकी हुकूमत ने 1 और 2 नवंबर को हंगामा राय करने, निजी और सरकारी अमलाक को नुकसान पहुंचाने वालों के खिलाफ कार्रवाई का फैसला कर लिया। वजीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह की जेर सदारत कचरा और वेस्ट वाटर से बिजली पैदा करने के मनसूबों की मंजूरी दे दी गई। सेनेटर फैसल जावेद ने 3 ममालिक के दौरे में डैम्स फंड के लिए 12 करोड़ रुपए जमा कर लिए। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने पाक रूस के मुश्तरका तरबती मश का दौरा किया। और पुलिस के हाथों मुबैना मुकाबले में हलाक होने वाले 60 साल बुजुर्ग शहरी अब्दुल्ला के घर पार्लिमानी लीडर पीटीआई हलीम आदिल शेख और एमपी अली अजीज जीजी पहुंचे। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। बुलेटिन में खुशामदीद। सबसे पहले बात करेंगे सोल्जर बाजार में लाउड स्पीकर के एक्ट के मुकदमे में फारूक सत्तार, मेयर कराची और दीगर पर फर्द जुर्म आयद की जा चुकी है। सिटी कोर्ट में एनक्यूएम रहनुमाओं के खिलाफ लाउड स्पीकर एक्ट की खिलाफ वर्जी करने से मुतालिक मुकदमात की समाअत हुई। एनक्यूएम पाकिस्तान के साबिक रहनुमा डॉक्टर फारूक सत्तार अदालत में पेश हुए। अदालत ने फारूक सत्तार से इस्तफसार किया कि डॉक्टर साहब आप हमेशा कोर्ट लेट आते हैं, जिसके जवाब में फारूक सत्तार का कहना था कि मेरा केस 11 बजे टाइम फिक्स था, इसलिए अपने वक्त पर आया। मुकदमे की फाइल पेश न करने पर अदालत का तफ्तीशी अफसर पर बरहमी का इजहार किया गया। तफ्तीशी अफसर का अदालत में बयान देते हुए कहना था कि हमने फाइल तलाश करने की कोई कसर नहीं छोड़ी। जुडिशियल मजिस्ट्रेट का कहना था कि हम सिर्फ आपको 5 दिन की मोहलत दे रहे हैं। अदालत ने समाअत आइंदा तारीख तक के लिए मुलतवी कर दी। अदालत के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए फारूक सत्तार का कहना था कि सियासतदान मौसम खुद बनाते हैं, कभी गर्म तो कभी सर्द। सियासतदानों का ये रवैया बिल्कुल स्टॉक एक्सचेंज की तरह होता है, कभी ऊपर कभी नीचे। उनका कहना था कि जमीन वाहिद सैयारा है जिस पर इंसान बसता है। याद है सोल्जर बाजार में कायम लाउड स्पीकर एक्ट के मुकदमे में फारूक सत्तार, मेयर कराची और दीगर पर फर्द जुर्म आयद की जा चुकी है। आपकी मौजूदगी पर आपका कराची में कई दिनों से काम हो रहा था। धावे जी से कराची की ट्रेन सर्विस बहाल हुई है, खुशाइन बात है, अच्छी बात है। वहाँ से आने वाले मजदूर, वहाँ से आने वाले जो सफ़र करने वाले, उनके लिए आसानी हो गई, अच्छी बात है। लेकिन जब तक कराची में सर्कुलर रेलवे की बहाली नहीं होती, ये जो 56 किलोमीटर का ट्रैक है और इस सर्कुलर रेलवे का रास्ता महफूज है, ये अभी तक एनक्रोचमेंट से बचा हुआ है और यहाँ थोड़ी बहुत पटरियाँ भी पड़ी हुई हैं, ये साला साल से इल्तवा में है। पीपल्स पार्टी ने 10 साल ज़ाया किए। कायम अली शाह हों, मुराद अली शाह हों, उन्होंने जापान ने पेशकश की थी कि ये सर्कुलर रेलवे हम आपको बनाकर देते हैं, आप यहाँ अच्छी और सस्ती ट्रेनें चलाएं, लोगों के ट्रांसपोर्ट के मसाइल हल करें। ये दुनिया का 6ठा या 7वां बड़ा शहर है जहाँ
کوئی ٹرانسپورٹ کا سرکاری نظام ہے ہی نہیں. عدالت میں چونکہ ریکارڈ ہی نہیں مل رہا, کوئی 1986 کا کیس ہے سولجر بازار تھانے کا یا نیو ٹاؤن تھانے کا, نیو ٹاؤن تھانے کا. تو اب اگلی مرتبہ امید یہ کہ اگر وہ فائل یا اتنا پرانا کیس ہے اگر اس کا کوئی ریکارڈ ہی نہیں ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کی خلاصی ہو جانی چاہیے اور عدالت کو فیصلہ کرنا چاہیے. دوسرے مقدمے میں 3 تاریخ ملی ہے, 3 دسمبر, اس میں دونوں میں 3 تاریخ ہمیں ملی ہے, 3 دسمبر کی تاریخ. اور یہ دوسرے والے کیس میں وہ کہتے ہیں کہ مدعی آئیں گے, کمپلیننٹ آئیں گے, پھر گواہ آئیں گے. تو چلیں وہ مقدمہ اگر چلتا ہے تو پھر وہ بھی کسی نہ کسی کروٹ اونٹ بیٹھے گا. تو آج میں سمجھتا ہوں کہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان چین کے دورے پر ہیں اور وہاں انہوں نے بہت ساری باتیں کیں, اتصاف کی باتیں بھی کیں. کچھ بات کریں گے وزیر اطلاعات کے حوالے سے بھی, خبر شامل کر لیتے ہیں. آپ کو بتائیں فواد چودھری کا کہنا تھا کہ زرداری اور بھٹو کی پیپلز پارٹی میں زمین اور آسمان کا فرق ہے. مزید ان کا کیا کہنا تھا جانتے ہیں اس رپورٹ میں. وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری کا کہنا ہے کہ کراچی میں پانی کے مسئلے کے حل کے لیے اقدامات کر رہے ہیں. کراچی میں عمران خان کی مقبولیت میں اضافہ ہو رہا ہے, ہم پر کراچی اور سندھ کے عوام نے اعتماد کیا, آئندہ انتخابات میں سندھ میں پی ٹی آئی کی حکومت ہوگی. کراچی میں ذرائع ابلاغ عامہ کے نمائندوں سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر اطلاعات فواد چودھری کا کہنا تھا کہ پاکستان کو لاحق مشکلات سے نکالنے کے لیے چین اور پاکستان کے درمیان ہونے والا معاہدہ معاون ثابت ہوگا اور چین کے تعاون سے ہی 2022 میں پہلا پاکستانی خلا میں جائے گا. فواد چودھری نے الزام عائد کیا کہ سندھ میں تحریک انصاف کے ارکان اسمبلی کو سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. سندھ میں فرسودہ سیاست کے ذمہ دار آصف زرداری ہیں. موجودہ پیپلز پارٹی اور بھٹو کی پیپلز پارٹی میں زمین اور آسمان کا فرق ہے. وفاقی وزیر کا مزید کہنا تھا کہ میں نے نہیں کہا کہ پیپلز پارٹی کی حکومت چند روز کی مہمان ہے, جن غریبوں کے اکاؤنٹ میں پیسے ڈالے گئے اب انہیں مکر جانا چاہیے. چوروں اور ڈاکوؤں کے خلاف بات کریں تو اپوزیشن ناراض ہو جاتی ہے.
کچھ بات کر لیتے ہیں. سعید غنی کا کہنا تھا کہ ہم کنٹینرز کی سیاست نہیں کرتے, تحریک انصاف نے مانگے تانگے کی حکومت جو ہے وہ بنا رکھی ہے. صوبائی وزیر بلدیات سعید غنی نے کہا ہے کہ تحریک انصاف نے وفاق اور دیگر حکومت میں مانگے تانگے کی حکومت بنا رکھی ہے. فواد چودھری کان کھول کر سن لے, صوبہ خود مختار ہے, 3 دن وفاق یرغمال رہا, فواد چودھری کہاں تھے؟ باقی جو سندھ حکومت کے لیے انہوں نے بات کہی ہے, اللہ کا شکر ہے سندھ کی جو حکومت ہے وہ مستحکم اس لیے کہ ہم نے مانگے تانگے کی حکومت ہی بنائی ہے, وفاق ہو یا پنجاب ہو, دوسروں کے کاندھوں پہ ان کی حکومت کھڑی ہے, تو ان کو فکر اس کی کرنی چاہیے کہ وہ کتنے دن چلتی ہے. ہمارے تو اپنے لوگ ہیں سارے, وسیم اختر بھائی فیصلہ کر لینا اگلے دن کہ ان کی حکومت ختم کری, ختم ہو جائے گی. کراچی میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے سعید غنی کا کہنا تھا کہ حکومت کے خلاف دھرنے دینا سیاست ہے تو پی ٹی آئی والوں کو مبارک ہو, ہم نے سندھ حکومت مانگے تانگے نہیں بنائی بلکہ وفاق اور دیگر صوبوں میں انہوں نے مانگے تانگے کی حکومت بنائی ہے. ہم کنٹینر کی سیاست نہیں کرتے, ہماری حکومت کسی کے سہارے پر نہیں بلکہ پنجاب اور وفاق کی حکومت سہارے کی حکومت ہے. آصف علی زرداری صاحب نے جو 2-4 دن پہلے تقریر کی تھی اس پر تو سب سے زیادہ ڈیسک ان کے لوگ بجا رہے تھے. اگر یہ فرسودہ سیاست ہے اور حکومت کے خلاف دھرنے دینا, کنٹینر پہ چڑھ کے ان کو خراب کرنا, اس کے راستے میں رکاوٹیں ڈالنا, اگر یہ اچھی سیاست ہے تو پھر انہیں مبارک ہو. ہماری فرسودہ سیاست یہ ہے کہ جمہوریت کو مضبوط کرنے کے لیے, جمہوریت کو استحکام دینے کے لیے, پارلیمنٹ کو مضبوط کرنے کے لیے, اگر ہمیں کچھ اپنے قدم پیچھے بھی کرنے پڑتے ہیں تو ہم کر لیتے ہیں, اس کو وہ جو چاہیں وہ کریں. مزید خبریں بھی بلٹن کا حصہ ہوں گی مگر اس بریک کے بعد.